बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक तारीख़ी स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदा हुआ है और ये जो ख़बर है ये पूरी दुनिया की हेडलाइंस बन चुकी है। यकीनी तौर पर पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक अरसे से बेहतरीन ताल्लुक़ात हैं। हरमैन शरीफैन की वजह से भी पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की हुकूमतें हमेशा से सऊदी अरब के लिए उनके दिल में एक बहुत बड़ा एहतराम और इज़्ज़त रही है। और एक तरह से ये शराकतदारी और ये जो पार्टनरशिप है ये एक ज़माने से चली जा रही है। 80 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है। आज भी ये रिश्ता, ये इज़्ज़त, ये एहतराम और पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो ताल्लुक़ात हैं वो उसी तरह से मज़बूत हैं जिस तरह से इसका आगाज़ हुआ था। आज भी यकीनी तौर पर ये एक अहम दिन है कि दोनों मुल्कों के दरमियान एक अहम दिफाई मुआहदा हुआ है। इस मुआहदे को पूरी दुनिया में, इस पूरे ख़ित्ते के अंदर जो एक बैलेंस ऑफ पावर है, जो ताकत का तवाज़न है, उसमें तब्दीली का इशारा भी कहा जा रहा है। क्योंकि हमने देखा है कि इस ख़ित्ते में पहले ही इसराइल फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ जो जुल्म बर्बरियत रवा रखे हुए है, उसने उससे कई कदम आगे जाके अब दीगर ममालिक को भी निशाना बनाना शुरू कर दिया है। यकीनी तौर पर जब कतर पे इसराइल का हमला हुआ तो उसके बाद तमाम जो खलीजी ममालिक हैं, अरब ममालिक हैं, उनके अंदर ये सोच पैदा हुई कि अब जो है एक हमें मज़बूत दिफाई क़ुव्वत और एक मज़बूत दिफाई पार्टनर की ज़रूरत है। जो हम देख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान जो कि दुनिया इस्लामी का वो वाहिद मुल्क है जो कि न्यूक्लियर ताकत है, जिसके पास एटम बम है, जिसके पास एटमी डेटरेंस मौजूद है और जिसने हाल ही में यानी कुछ ही अरसा कबल अपने से 5 गुना बड़ी ताकत के साथ जो कुछ किया, पूरी दुनिया में उस हवाले से अब पढ़ाया जा रहा है, पूरी दुनिया की वॉर एकेडमीज़ में पढ़ाया जा रहा है। लिहाजा पाकिस्तान इस पूरे ख़ित्ते में एक मज़बूत दिफाई, सियासी और सिफारती क़ुव्वत बन के उभरी है। यकीनी तौर पर ये एक अहम मुआहदा है और इस मुआहदे की जो सबसे अहम शिक़ वो यही है कि एक मुल्क के ख़िलाफ़ जारहियत दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ जारहियत तसव्वुर की जाएगी। ये वो मुआहदा है जिसने बहुत से इस ख़ित्ते के अंदर वो ममालिक जो कि इस ख़ित्ते के हवाले से मकरू अज़ाइम रखते हैं, उनकी नींदें हराम कर दी हैं। आज हम अपने इस ख़ुसूसी प्रोग्राम में इस हवाले से बात करेंगे। मेहमानों का तारुफ़ करवा दूँ। पहले हमें जोड़ रहे हैं साबिक़ सफ़ीर जनाब डॉक्टर जमील अहमद ख़ान। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इसके साथ साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद ख़ान। मसूद साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार रियाज से जनाब शाहिद नईम। शाहिद नईम साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और स्टूडियोज़ में बाबर गोरसी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बाबर, आपको भी खुश आमदेद कहते हैं। एक तरफ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान बड़ा एग्रेसिवली सिफारती सतह पे पूरी दुनिया के साथ जो है वो इंगेज कर रहा है और आलमी सतह पे पाकिस्तान का जो जियो स्ट्रेटिजिक इमेज है, जियो पॉलिटिकल इमेज है, उसमें भी इजाफा हुआ है। चीन के साथ भी पाकिस्तान की मुसलसल इंगेजमेंट का सिलसिला जारी है। पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीन का दौरा किया, उसके बाद उसके साथ साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी थे और इस वक्त भी सदर आसिफ अली ज़रदारी चीन के दौरे पर हैं और कई अहम मुलाकातें उनकी भी हुई हैं। कई अहम जो मुफाहमत की जो यादाश्तें हैं उस पर भी दस्तखत हुए हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले आपसे, यकीनी तौर पर ये एक बहुत बड़ा मुआहदा है, तारीख़ी मुआहदा है जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है। जी हाँ, इसमें तो कोई शक नहीं है। हिस्टोरिक भी है, हम इसको लैंडमार्क भी कह सकते हैं और एक अनबिलीवेबल किस्म की डेवलपमेंट है और इट इज अ सॉर्ट ऑफ ए लाइटनिंग थंडर बोल्ट है अगर आज हम इंडिया की बात करें उनके लिए। और देखें, इससे ये हुआ है कि पाकिस्तान की, हमने कहा था कि रेलेवेंस साउथ एशिया में तो एस्टेब्लिश हुई एक क्रेडिबल फोर्स के तौर पे मार्के हक और बुनियाद मरसूस के बाद पाकिस्तान यहाँ पे बन गया था नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर के तौर पे। और जो इंडिया का कंसेप्ट था नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर, सो कॉल्ड नेचुरल लीडर था, वो तो हमने उसको मलिया में ऐड कर दिया। सो जो है वेस्ट एशिया या मिडिल ईस्ट में पाकिस्तान वहाँ पे भी एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पर एक वोलेटाइल रीजन है, वहाँ पे जाके अपना आप को एस्टेब्लिश किया है।
सो पाकिस्तान को अब दुनिया में देखें एक जियो स्ट्रेटेजिक प्लेयर के तौर पे देख रहे हैं, एक एज ए कंट्री के तौर पे देख रहे हैं जो इन्फ्लुएंस कर सकता है। तो मुस्लिम उम्मा के तौर पे भी जहाँ पे लीडरशिप की बात आई है, पाकिस्तान इन सबको लीड कर रहा है। सो इससे ये है कि इट विल हैव फॉर रीचिंग इम्प्लीकेशन या बेनिफिट्स हैं पाकिस्तान के लिए। हम फ्यूचर में हम देखेंगे जिस तरीके से ये अंडरस्टैंडिंग बिटवीन द टू कंट्रीज हुई है। और मेरा ख्याल में आते वाले वक्तों में और जो है इसके जो इम्प्लीकेशन जिस तरह मैंने कहा हो गए, जिस तरीके से ह्यू एंड क्राई हमने देखा कि इंडिया में है, कुछ वेस्टर्न कंट्रीज में भी लोग इस पर क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कुछ अपने पाकिस्तानी जो बाहर बैठे हुए उसको ट्विस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मिलिटरीली भी आपकी सिग्निफिकेंस बन गई है, मिलिट्री जो आपकी प्रोफेशनल जो फोर्सेस है उनकी इन्हांसमेंट हो गई है, और कैपेबिलिटीज को लोग अभी इसको इज्जत और एहतराम की निगाह से देख रहे हैं। आपकी डिप्लोमेसी आपकी प्रीवेल कर गई है, आपके जो एम्बेसडर्स हैं जो हमारे बाहर जो बैठे हुए हैं, जिस तरीके से वो एडवोकेट कर रहे हैं अपना नैरेटिव्स को, अपने जो फॉरेन पॉलिसी को डिफेंड कर रहे हैं, वो प्रीवेल कर गए हैं। सिमिलरली हमारी जो मीडिया थी उन्होंने भी एक बड़ा जिम्मेदारी इससे अपना किरदार अदा किया है। सो पाकिस्तान का जो अहमियत थी, देखें कि इस मार्के हक और बुनियाद मरसूस के बाद जो हम देखते हैं कि साउथ एशिया में डायनेमिक्स एक शिफ्ट हमने साउथ एशिया में देखी। वो आपसे देखें हमारे जो ताल्लुकात अमेरिका के साथ ज़बरदस्त हो गए हैं, रशिया के साथ भी बहुत अच्छे हैं, चाइना के साथ आप देख लें जिस तरीके से हैं, और मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के साथ जिस तरीके से अभी वो ट्रस्ट बिल्ड हो रहा है आपके साथ। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क के तौर पे सामने उभर के आया है, पाकिस्तान की रेलेवेंस बढ़ गई है। सो पाकिस्तान एक ऐसी पोजीशन में है कि हम सही मानों में कह सकते हैं कि लीड कर रहा है मुस्लिम उम्मा को। लेकिन एक इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, पाकिस्तान बीइंग ए न्यूक्लियर पावर, जो यकीनन जिसमें अभी हम इसमें अलायंस में गए हैं, तो कुछ लोग इसको भी ट्विस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। द इम्पॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड इज दैट पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल और न्यूक्लियर पावर है, और हमारा जो न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज है, देखिए इट इज ए डिटरेंस के तौर पे होती है, इट बिल्कुल इज ठीक। नॉट ए वार फाइटिंग कैपेबिलिटी, या इसको आप उसको यूज कर सकते हैं। बिल्कुल सही। लेकिन ये इट इज इंडियन सेंट्रिक है, और इसमें ये है कंसेप्ट ये नहीं है कि ये कोई हमने किसी थर्ड कंट्री को इसको ये कैपेबिलिटी एक्सटेंड कर दी है। हमारी कन्वेंशनल पावर ही इतनी सफिशिएंट है, हम अगलों को सबक सिखा सकते हैं। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल आपने बड़ी अहम बात की, और ये डेटरेंस के हवाले से हम मज़ीद भी आगे जाके बात करेंगे। शाहिद नईम साहब, आप साल हा साल पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो उमूर हैं उनको कवर करते रहे हैं, और ख़लीजी ममालिक के जो मसाइल हैं या ख़लीजी ममालिक के जो अफेयर्स हैं उनको देखते रहे हैं। आप फरमाइएगा ये कितनी बड़ी पेशरफ्त है, और ख़ुद जो मुमलिकत है उसके अंदर क्या एक सोच और एक अंडरस्टैंडिंग पाई जाती है। और ज़ाहिर है पाकिस्तान बहुत खुश है, सऊदी अरब भी बहुत खुश है, अवाम भी बहुत खुश हैं। क्या एक फीलिंग आपको आ रही है? जी जी जावेद साहब, ये असल में बड़ी तवील तारीख है, जिसका आगाज़ 1967 में एक दफाई प्रोटोकॉल के माहदे से हुआ था, और फिर 1982 में। देखिए ये माहदा बड़ा ही अहम माहदा है, और इसकी अहम चीज़ भी यही है कि एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वुर किया जाएगा। तो दोनों ममालिक के 8 दहाइयों पर मुहित बिरादराना स्ट्रेटजिक और दिफाई ताल्लुकात को मजीद वसअत इससे मिलेगी। मैं समझता हूँ कि ये सिफारती बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की, न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि खलीज ममालिक में इसकी बड़ी अहमियत हुई है इस वक्त। माहदे को किसी खास वक्त के तनाजुर में नहीं देखना चाहिए। सऊदी विजन 2030 को भी इससे तक़वीत मिलेगी। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दोनों ने हर बुरे वक्त में एक दूसरे का साथ दिया है। ये भी बताता चलूँ कि दोनों ममालिक में होने वाला ये माहदा पहला माहदा नहीं है। इससे पहले नेटो ममालिक के दरमियान भी यही माहदा हुआ, शुमाली कोरिया और रूस के दरमियान भी ऐसा माहदा हो चुका है। लेकिन हालिया माहदा दोनों ममालिक के दरमियान करीबी ताल्लुकात का मजहर है, और ये मजीद नई बुलंदियों पर ले जाएगा। और यहाँ पर ये सोच भी है कि सऊदी अरब का हर किस्म की जाजियत से दिफा करने के लिए अब ये पाबंद हो गया है। अब तो भारत भी इस माहदे से बौखलाया हुआ है। एक तस्वुर ये भी है कि सऊदी अरब से दिफा के लिए पाकिस्तान अपनी एटमी सलाहियत भी इस्तेमाल कर सकता है। ऐसा नहीं है, ये तो एक दर खुला है, लेकिन तवक्को की जा रही है कि मुस्तकबिल में दिगर अरब ममालिक में भी पाकिस्तान के साथ ऐसे माहदे हो सकते हैं और करेंगे। आप
پاکستان اور سعودی عرب پاکستان عرب دنیا کے درمیان دفاعی تعاون کے نئے راستے کھلیں گے. علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر طاقت اور امن کا توازن جو ہے وہ بہتر ہوگا. مسلم دنیا کی سیاسی سوچ میں تبدیلی بھی آئے گی. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان جدید سعودی عرب کے معمار ہیں اور ایک حساس شخصیت ہے اور معاہدہ کئی شعبوں کو مضبوط کرے گا. بین الاقوامی سطح پر دونوں ممالک کو ایک اہم مقام حاصل ہوگا. پاکستان کی دفاعی اور سفارتی پیش رفت یہ ہے کہ دونوں ممالک کے تعلقات کو ایک نئی سمت سے یہ معاہدہ دے گا. اس کے ساتھ ہی یہ سوچ یہاں پر ابھر رہی ہے کہ خطے میں عسکری توازن اور سفارتی رابطہ کاری اور استحکام کے امکانات آگے لے جائیں گے. اس معاہدے سے یہ پیدا ہوگا. دوسرا یہ کہ معاہدے میں کوئی خفیہ شرائط نہیں ہے، بس شمولیت سے خلیجی ممالک جو ہیں خود مختار ملک بنیں گی. بڑی قوتوں سے سعودی عرب کے تعلقات اور ان کے رویے نے بہت مایوس کیا ہے. اس کی وجہ سے بڑا جھٹکا لگا اور دفاع کے معاملے میں خاص طور پر ان پر انحصار، مطلب یہ کہ اسرائیل سے تحفظ ہرگز ممکن نہیں تھا. سعودی اخبارات اور ذرائع ابلاغ اور تمام عوام، شہری اور تجزیہ کار بڑے خوش ہیں یہاں پہ اس معاملے میں. آپ دیکھیے کہ جس دن یہ معاہدہ ہوا ہے تمام سڑکیں جو ہیں پاکستانی اور سعودی پرچموں سے بالکل شاہراہوں کو سجا دیا گیا تھا اور ہر طرف روشنیاں جو ہے روشن کی گئی تھیں. سعودی شہری اور مقامی پاکستانی ہیں یہاں پر اور دوسرے کئی ممالک کے شہری جو ہیں بہت خوش نظر آ رہے ہیں اس معاملے میں. یہ جو وہاں سے شاید نعیم صاحب کچھ ویڈیوز بھی آ رہی ہیں، پاکستانیوں کی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں، وہ بڑی خوشی محسوس کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایک نیا جذبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں سعودی عوام سے بھی جب ہم ملتے ہیں وہ بہت خوش ہیں. ایک بڑا بہترین اور ایک زبردست ماحول ہے سعودی عرب کے اندر بھی. بالکل. دیکھیے نا، ایک تو پاکستان اور سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں صرف اسٹریٹجک تو نہیں ہے، مذہبی اور روحانی بھی ہے. تو اس طرح سے ایک باہم گہرے رشتوں سے یہ جڑے ہوئے ہیں. تو یہ سب دیکھتے ہوئے پاکستان بہت ہی قریب ترین ہے. بھارت کتنی ہی کوشش کر رہے یا دوسرے غیر مسلم ممالک، لیکن وہ اتنا قریب نہیں ہو سکتے جتنے پاکستان ہے. تو اس وقت جو معاہدہ ہوا ہے اس سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی تبدیلیاں آگے رونما ہونے والی ہیں. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ شاہد نعیم صاحب، آپ ہمارے ساتھ تھے اس گفتگو میں. ڈاکٹر جمیل صاحب کے پاس جائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے گا، یقینی طور پر ایک خوشی کا اظہار تو دونوں طرف جا رہا ہے، لیکن آپ فرمائیے گا کہ کتنی اہمیت ہے اس معاہدے کی اور سفارتی سطح پہ یہ پاکستان کے لیے اور خود سعودی عرب کے لیے اور پورے خطے میں اس معاہدے کا مطلب کیا ہے؟ یہ پہلے تو یہ بات بالکل روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات پچھلے 8 دہائیوں پر محیط ہیں، اور ان 8 دہائیوں میں پاکستان اور سعودی عرب کا چولی دامن کا ساتھ رہا ہے. اب ذکر ہو رہا تھا گفتگو میں کہ 1967 میں ہم نے ایک ڈیفنس کوآپریشن کا ہمارا ان کے ساتھ ایگریمنٹ سائن ہے. اس کے بعد اسی طرح ہمارے 2 ایگریمنٹ اور سائن ہوئے ہیں، لیکن اس میں کہیں بھی ایسا ذکر نہیں تھا کہ کسی ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر حملہ سمجھا جائے گا. تو یہ اس کی اعلیٰ درجے کی ایک اور ہم آہنگی ہو گئی. دنیا میں ایسی اگزامپلز بہت کم ملتی ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس وقت دنیا میں کون سی ممالک ہیں جو کہ اس قسم کے ملٹری الائنس میں ہیں، جس کو آپ 2 لفظوں میں اگر بیان کریں اسٹریٹجک میوچول ڈیفنس ایگریمنٹ کو، تو آپ ڈیفنس پیکٹ کہہ سکتے ہیں 2 الفاظ میں. تو دنیا میں ایسے بہت کم ہے. اسپین کا امریکہ کے ساتھ ہے، اس طرح جاپان کا امریکہ کے ساتھ ہے، فلپین کا امریکہ کے ساتھ ہے، اور آسٹریلیا کا امریکہ کے ساتھ ہے. اور نیٹو تو ظاہر ملٹی لیٹرل ایک ریجنل سیکیورٹی کا ایک ارینجمنٹ ہے، جو کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق، جو کہ ہم نے بھی اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق یہ بائی لیٹرل ایگریمنٹ کیا ہے. اور انشاءاللہ جب اس میں دوسرے ممالک شامل ہوں گے تو پھر یہ ملٹی لیٹرل ایگریمنٹ کی طرف گامزن ہو جائے گا، جس کا کہ ذکر کیا گیا ہے آرٹیکل 52 میں یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر میں. اور یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر کے چیپٹر 8 کے تحت یہ ریجنل آرگنائزیشنز بنے ہیں. آگے اس سمت ہم جانا شروع ہو جائیں گے. لیکن اس وقت اگر ہم بات کریں فقط اور فقط صرف سعودی عرب اور ہماری، تو ایسی 4 یا 5 مثالیں پہلے ہیں، اور اب ہماری مسلم دنیا میں پہلی مثال ہے. اور پاکستان کا ظاہر ہے وہ جو عزت و تکریم و ناموس ہم نے
اس کو کافی آگے بڑھایا اور دنیا نے دیکھا، اور دنیا میں جب ہمارا پروفائل بڑھا 7، 8، 9، 10 مئی کو، تو اس کے بعد سے مزید ایک تقویت ملی، ایک بھروسہ ہوا۔ وہ ممالک جو اسرائیل کی وجہ سے ڈرے سہمے رہتے تھے، 7 ممالک پر تو وہ حملہ کر چکا تھا پہلے ہی، اقوام متحدہ کے قوانین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے، آرٹیکل 2 کے سب جز 4 کی دھجیاں اڑاتے ہوئے 7 ممالک پر تو حملہ کر چکا تھا، اور یہ کہہ چکا تھا کہ میڈیا قطر کی حملے کے بعد بھی اسرائیلی میڈیا کہتا ہے، ہارٹس جو اس کا میڈیا ہے، اخبار ہے، کہ ترکیہ could be the next اسرائیلی ٹارگیٹ، اور اس میں ظاہر ہے ان کا ایک خواب، ایک ڈریم گریٹر اسرائیل کا اب اس کے سامنے ایک پل بن گیا، ایک بند بند گیا ہے۔ اب اس بند میں ظاہر ہے مسلم دنیا کا سب سے طاقتور ملک اس وقت پاکستان ہے، اور کافی عرصے سے ہے، اور پاکستان پہ اب وہ کیونکہ حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں، ایک تو ہمارے اچھے تعلقات، اور پھر حالات نے ایسا پلٹا کھایا ہے کہ پہلی مرتبہ گلف کنٹری کے کسی ملک پر ڈائریکٹ حملہ کیا گیا ہے، اور جس کی وجہ سے ایک نئی سوچ پیدا ہوئی ہے۔ اور پھر کیونکہ اس کو آپ نے دیکھا کہ وائٹ ہاؤس سے کوئی اس کے بارے میں کوئی چیما گوئیاں یا نکتہ چینی نہیں آئی، ایون اسرائیل سے کوئی نہیں آئی۔ انڈیا کو تو ظاہر ہے تھوڑی سا احتمال ہے، لیکن اس کا احتمال بھی نہیں ہونا چاہیے، آگے جا کے اس پر تبصرہ کرتا ہوں، لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ یہ صرف ایک ایسا معاہدہ ہے کہ جو کہ اس پورے خطے میں جیسا ذکر ہو رہا تھا ایک اسٹیبلٹی پیدا کرے گا۔ اسٹیبلٹی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب آگے ایگریسر کو یہ پتا ہو کہ اس کا جواب ملے گا۔ دنیا میں ایک ملک کو دوسرے ملک پر سبقت صرف ایک قوت کی وجہ سے ہوتی ہے۔ قوت 2 قسم کی ہیں اس وقت اس خطے میں، سب سے بڑی قوتیں کون سی ہیں؟ معاشی قوت سعودی عرب ہے، عسکری قوت پاکستان ہے۔ ان 2 قوتوں کا سنگم جو ہے، اس سے بہتر اور کیا سنگم ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے اس میں تقویت ملتی ہے۔ اب اس کی میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلائزیشن، جب ایک قوت سامنے کھڑی ہوتی ہے تو پھر وہ جو ایگریشن چل رہا ہے یہاں اس خطے میں، وہ ایگریشن بند ہو جائے گا۔ جو سعودی عرب کو باقی بھی 1-2 ممالک سے اعتماد ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، حالانکہ پاکستان کا تو تمام ممالک سے کافی بہتر تعلق ہے، اور پاکستان اس میں کوئی شک نہیں ہے اور کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، پاکستان ایک ڈکلیئرڈ نیوکلیئر ملک ہے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کے پاس جو نیوکلیئر ڈاکٹرین ہے جیسا ذکر ہو رہا تھا، وہ ڈیٹرنس کے لیے ہے، اور ہمارا جو انتظام اور جو ہماری کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے اس کی پذیرائی IAEA نے کی ہوئی ہے، اس کی پذیرائی امریکہ نے کی ہوئی ہے اور باقی ممالک نے۔ تو ہمارا ایک بڑا مربوط اور مضبوط، اور ہم خوش قسمت اور اہل وطن یہ خوش قسمت ہیں، ٹھیک ہے معیشت میں تھوڑے سے اچکولے آئے جو اب انشاءاللہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کا کہ میں نے ذکر کیا کہ 2 بڑی قوتیں، ایک معاشی قوت اور ایک عسکری قوت اب مل گئے ہیں۔ تو ظاہر ہے اب رہا سوال کہ ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر حملہ سمجھا جائے گا۔ ایک ملک کی کمزوری آٹومیٹکلی دوسرے ملک کو کمزور کرے گی، چاہے وہ عسکری کمزوری ہو یا معاشی کمزوری ہو۔ تو ظاہر ہے دوسرا پارٹنر جو ہے وہ پاکستان کی معاشی کمزوری کو اس سے خوش تو نہیں ہوگا، وہ اس کو بہتری کی طرف لے جانے کی کوشش کرے گا، اور اسی وجہ سے آپ نے سننا شروع کر دیا کہ مزید جو انویسٹمنٹ اور مزید معاشی جو اس وقت سلسلہ جس کی ایک ریل پیل شروع ہونے والی ہے، اور تقریباً کچھ پروجیکٹس تو پہلے سے اناؤنس ہیں، باقی اب اس کی امپلیمنٹیشن اور جو ہمارے MOU سائن ہوئے ہیں جو کہ بہت دفعہ وہ ٹرانسلیٹ ہونے، بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ وہ ٹرانسلیٹ ہو جائیں گے، اب جو ہے وہ ٹرانسلیٹ ہو جائیں گے، انشاءاللہ اس پہ بہتری آئے گی بابر۔ لیکن اس کی بنیاد جو ہے وہ بنی ہے ہمارے تعلقات حرمین شریفین کی وجہ سے، تو ظاہر ہے 80 سال سے ہمارے تعلقات ہیں اور احترام عزت کا رشتہ، یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ ہمیں اللہ کے گھر کی حفاظت کے لیے ہمیں چنا گیا، یہ بھی ایک بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے۔ لیکن بنیاد اس کی وہی بنی کہ ہم نے بھارت کے ساتھ جو کیا، بھارت نے جارحیت کی پاکستان کے خلاف، اور ان 4 دنوں کے اندر پاکستان نے ثابت کیا کہ پاکستان ایک مضبوط دفاعی نیوکلیئر طاقت ہے، اور پوری دنیا میں اس کا جو امیج ہے وہ تبدیل ہو گیا، اور پاکستان ایک نئی سفارتی اور دفاعی قوت بن کے ابھرا پوری دنیا میں۔ بالکل جاوید صاحب، جو آپ نے بات کی ہے کہ یہ بڑے آنر کی بات ہے، اس سے بڑا آنر کیا ہو سکتا ہے کہ آپ حرمین شریفین کی جو ہے حفاظت کے لیے چنے گئے ہیں،
اور جب پاکستان بنا تھا تو اسی سے آپ نے کہا آغاز بھی اس کیسے ہوا. اب یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے جو ہیں ڈیفینس کے حوالے سے اور سفارتکاری کے حوالے سے تو امبیسڈر صاحب اور بریگیڈیئر صاحب نے بات کی ہے. جو آپ نے بات کی ہے کہ آپ دیکھیں کہ جب یہ معاہدہ ہوا تو اس کے بعد سے آپ نے جس طرح کہا کہ پوری دنیا کی جو ٹاپ نیوز چینل ہیں, اسی طرح آپ نیوز پیپر ہیں, سوشل میڈیا اس کے اوپر چرچے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اس کا پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا. ابھی آپ دیکھیں کہ اس کا پاکستان کو یہ فائدہ ہوگا جس طرح آپ نے کہا کہ جب ہم نے 10 مئی کے بعد ایک نیا پاکستان بنا, ایک 1947 میں بنا تھا, ایک 10 مئی 2025 میں بنا, اور اس کا کریڈٹ یقیناً جو آرم فورسز ہیں, سپہ سالار ہیں, فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر اور ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, شہباز شریف جس کے پرائم منسٹر اور کولیشن پارٹنر, ان تمام کو جاتا ہے. لیکن حقیقی جو آپ کہہ رہے ہیں کریڈٹ ہے وہ تو یقیناً فیلڈ مارشل کو جاتا ہے. اب آپ بات دیکھیں کہ اس وقت جو پاکستان ہے, جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ 10 مئی کے بعد کا, اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کا دشمن ہے انڈیا, اور اسی طرح سعودی عربیہ کا دشمن ہے اسرائیل. جب ہماری جنگ ہوئی تو اسرائیل کی ٹیکنالوجی, اسرائیل کی تمام وہ تو انسانیت کا بھی دشمن ہے, انسانیت کا دشمن ہے, پورے مسلمانوں کا وہ جی. دشمن ہے. تو انڈیا کے انہوں نے سپورٹ کی. آپ نے دیکھا ابھی جب آپ نے دیکھا ہے کہ قطر کے اوپر اٹیک کیا انہوں نے, اور اس کے بعد سے سعودی عربیہ نے سوچا کہ دنیا میں ایک واحد ملک پاکستان ہے جو ہمیں پروٹیکٹ کر سکتا ہے, کیونکہ ان کے پاس آپ نے دیکھا ہے کہ جدید ترین ہتھیار بھی ہیں. دنیا کی تمام جو آپ دیکھ لیں جدید ٹیکنالوجی والی ڈیفینس ان کے پاس اکوپمنٹ بھی ہے, تمام چیزیں ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ چلانے کے لیے, ان کو آگے لے کر جانے کے لیے ایک قوت کی ضرورت تھی, ایک ایسی نیشن کی ضرورت تھی جو مرنے سے بھی نہیں ڈرتی تھی. تو انہوں نے جو ہے ہمارے اوپر بھروسہ کیا. اب آپ دیکھیں کہ پاکستان, انڈیا دشمن ہے, ان کا اسرائیل ہے. اب دونوں کی جو انہوں نے لکھا ہے کہ ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر حملہ ہوگا, تو یہ تو یقیناً ہو گیا. اس کے بعد جو ہمیں اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اب جو ہم سعودی عربیہ میں جو انڈین جو دیکھیں آپ اس وقت جو ہے وہاں مین پاور ہے وہ تقریباً 2.5 ملین ہے. اب آپ دیکھیں کہ وہ تمام کی تمام جو ہے شفٹ پاکستان میں ہوگی. ہمارے 2.5 ملین لوگ جو ہیں وہاں پہ امپلائڈ جا کر ہوں گے. اس کے علاوہ جو ہماری ٹریننگز ہم ایئر فورس کے حوالے سے دیں گے, نیوی کے حوالے سے دیں گے, اسی طرح جو دوسری انڈسٹری ہے وہ پاکستان میں آ کر انویسٹمنٹ کریں گے. کیونکہ جس طرح جمیل احمد خان صاحب نے بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ اگر آپ نے ایک دشمن کو کمزور کرنا ہے تو دوسرے دوست کو جو ہے اسٹرانگ کرنے, معاشی جو ایک ظاہر ہے کہ ایک پوزیشن ہے اس کو بھی وہ ظاہر ہے ایک جلا ملے گی. بریگیڈیئر صاحب آپ فرمائیے گا, ہم بات کر رہے تھے ڈیٹرنس کی, ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی, آپ نے بھی شروع میں بات کی. بہرحال اس خطے کے اندر اگر ہم دیکھیں, خلیجی خطے کے اندر اسرائیل ایک بہت بڑا امن کا دشمن ہے. ہمارے خطے کے اندر جو ہے بھارت بہت بڑا امن کا دشمن ہے, پڑوسی ممالک کے ساتھ بھی, سب ممالک کے ساتھ بھی. اب اس کا جو ماتم ہے وہ بھارت میں بھی بہت زیادہ جاری ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو ہے ایک ملک کے خلاف جارحیت دوسرے ملک کے خلاف جارحیت سمجھی جائے گی, اس کے کیا مقاصد ہو سکتے ہیں. حالانکہ آپ نے خود بھی شروع میں فرما دیا تھا کہ ہمیں بھارت کے ساتھ جو ہے وہ دو ہاتھ کرنے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے, کسی ملک کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ایک طرح سے اس پورے خطے کے اندر جنوبی ایشیا, خلیجی خطہ, اس میں ایک ڈیٹرنس کریٹ ہو جائے گی اس کی وجہ سے, اور اس کے خطے پر بڑے مثبت اثرات ہونے ہیں. جی ہاں بالکل. دیکھیں پہلے تو دونوں ممالک, اسرائیل کو بھی ایک میسیج ہے اور انڈیا کو بھی میسیج ہے. اسرائیل کو بھی یہ میسیج ہے کہ وہ جو گریٹر اسرائیل کے ڈیزائنز کے تحت وہ ایکسپینشنز کر رہا تھا, نو دے ول, اسرائیل ول ڈرا اے لائن کہ بھائی اب ریڈ لائن میں نے کہاں جا کے اگر کراس ہوگی تو میرے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. سو وہ ایک بیک فٹ پر چلا گیا ہے, اور اب اس نے ریئلائز کیا ہے کہ نو پاکستان سعودی عرب کے یا ایون سمجھ لے گلف کنٹریز کے پیچھے کھڑا ہے. سو پاکستان کی ایک ملٹری مائٹ ہے, دیٹ از ون تھنگ. سیم میسج انڈیا کو بھی ہے کہ دیکھیں پاکستان کے پیچھے, جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ ایک معاشی ہے, ایک لاجسٹک سسٹیننس بھی آپ کی ہوگی, اور جو سپورٹ آپ کو ملے گی ملٹریلی تو آپ کی کیپیبلٹیز ہیں. تو انڈیا کا جو کنسپٹ ہے اکھنڈ بھارت اور نیو نارمل اور کنسپٹ جو لے کے وہ آتے ہیں, تو ادھر بھی ایک کاشن چلی گئی ہے کہ اب یہ ہے. پھر اوپر سے یہ دیکھیں کہ سعودی عرب اور انڈیا کے درمیان میں جو تعلقات ہیں, اگین دے آر اسٹریٹجک ریلیشن شپ کہا جاتا ہے. $100 بلین پلس کی انویسٹمنٹ ہے انڈیا میں سعودیز کی, تو وہ بہت بڑا فیکٹر ہے. 2.7 ملین انڈینز دے آر ان سعودی عرب. وہ ابھی دیکھیں وہ بھی ایک بہت بڑی فگر ہے, اسٹرینتھ ہے وہاں پہ. اور پھر آپ نے دیکھا کہ قطر میں انہوں نے کیا کیا, دے ور اسپائنگ فار موساد, جب ان کے نیول آفسرز وہاں پکڑے گئے تھے. تو اب عربوں نے بھی ریئلائز کیا ہے, جس طرح ہم ابھی بات کر رہے ہیں کہ پاکستانیوں کو لوگ ابھی روک کے سلام کر کے گلے مل رہے ہیں سعودی عرب میں,
इतनी आपको इज्जत तो एहतराम है दुनिया भर में। अभी मैं कहीं किसी और शो में था तो वो यूरोप में बैठे हुए थे, वो बता रहे थे यहाँ पे पाकिस्तान का नाम लेते हैं तो लोग खड़े हो जाते हैं। तो वो है ये आपकी, देखें कि आपकी लीडरशिप ने साबित किया है, ये आपकी अफवाज ने साबित किया है, ये आपके मोफा वालों ने साबित किया है, और आपकी मीडिया ने भी इसमें दरमियान में अपना रोल अदा किया है। सो मैसेज वाजे और क्लियर सबको डिलीवर हुआ है। लेकिन एट द सेम टाइम हमारा भी ये है कि पाकिस्तान ने जो कुछ होगा देखेगा, जो ये एग्रीमेंट हुआ है इट इज इन द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ द बोथ कंट्रीज। जो डिसीजंस होंगे नेशनल इंटरेस्ट में होंगे, हमारे एग्रेसिव डिजाइन किसी के अगेंस्ट नहीं है। हमने डिफेंड अपना आप को करना है। जब डिफेंड जिस तरीके से मार के हक में हम पे हमला हुआ, हमने डिफेंड किया, इसके बाद हम वी लॉन्च अवर रीपोस्ट, वो हमारा हक बनता था। लेकिन हम एक कैपेबल भी हैं, बट वी आर ए रिस्पॉन्सिबल स्टेट, और जिसका हम यकीनन मुजाहरा पास से आप करते हुए आ रहे हैं। लेकिन एक हमारा वाज़ेह मैसेज दुनिया भर में चला गया है कि पाकिस्तान की जो रेलिवेंस, जिस तरह भी देखा ना कि दुनिया भर सारे लोग मान रहे हैं। अभी तो वो अभी इंडियन इकोनॉमिक टाइम्स ने लिखा कि ये वो चाबहार के पीछे भी पाकिस्तान कहते हैं उन्होंने करवाया ये। सो पाकिस्तान की रेलिवेंस तो हर जगह पे महसूस हो रही है, इंडिया में तकलीफ हो रही है, सफ़े मातम है, क्योंकि वो उनको अभी पता चल गया है कि सऊदीज और है गल्फ कंट्रीज है वो आपके पीछे पाकिस्तान के। अब इसलिए मैं कहता हूँ ना, इकोनॉमिक जब बेनिफिट्स की बात आती है, देखें एक तो आपकी फाइनेंशियल सपोर्ट आएगी, और उसमें आपकी अंदर इन्वेस्टमेंट आएगी, आपकी एनर्जी में आएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर में आएगी, और आपकी जो डिफेंस इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट्स होंगी, तो एक बड़ा फैक्टर है। आपका रीजनल जो वेट था वो बढ़ गया है, आपकी एक स्टैंडिंग उसमें बढ़ गई है, आपका जो एमएच था इन्हांसमेंट इसकी भी हो गई है। सो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिससे पाकिस्तान को, अल्लाह के हम कह सकते हैं ब्लेसिंग की वजह से, पाकिस्तान पिछले चंद महीनों से एक जिस तरह प्रोमिनेंट हुआ है। और यकीनन ये पाकिस्तान, हम यही कहेंगे कि पाकिस्तान अपने दिफा में और जो कुछ कर सकते हैं वो करेगा, लेकिन जिम्मेदारी के साथ करेगा। बिल्कुल सही है। और डॉक्टर जमील साहब, यानी यकीनी तौर पर पाकिस्तान जो है वो डिप्लोमेटिक सतह पे, ये मई 2025 के बाद डिप्लोमेटिक सतह पे बहुत इसकी एक डायरेक्शन बिल्कुल सही है। और पाकिस्तान जो है वो जो एक दिफाई ताकत की पोजीशन हासिल की थी, पाकिस्तान उसको अपनी सिफारती ताकत में ट्रांसलेट कर रहा है। क्योंकि हम देख रहे हैं कि मशरिक़ वस्ता और जनूबी एशिया में इस वक्त पाकिस्तान एक नई जोग्राफियाई रियलिटी की हैसियत से ये इंटर हो रहा है, और ये दोनों खित्ते भी एक नई हकीकत में ढल रहे हैं। देखिए, टोटल सिक्योरिटी कैलकुलस मार्का हक के बाद इस पूरे खित्ते में तब्दील हो गया है, खासतौर पर मिडल ईस्ट में। और वो क्या है, टोटल जो पैराडाइम है, जो टोटल सिक्योरिटी कैलकुलस है, टोटल स्टेबलाइजेशन का फैक्टर है, ये जो हमारे फील्ड मार्शल को व्हाइट हाउस में 1 घंटे के बजाय 2 घंटे तक लंच कराया गया, फिर ओवल ऑफिस में उनको विजिट कराया गया। और ओवल ऑफिस का विजिट हिस्टोरिकली अगर अमेरिका की हिस्ट्री को देखा जाए तो वो एक सिग्नलिंग होती है दुनिया में कि अगर किसी मुल्क के उस नुमाइंदे को अगर अहमियत दी जाती है बहुत ज्यादा, तो उसको ओवल ऑफिस का भी टूर कराया जाता है। बड़ी एक अजीब अनप्रेसिडेंटेड किस्म की ये मूवमेंट हुई। तो वो खामखा की तो नहीं हुई। पाकिस्तान ने जब साबित किया अपने कुव्वत बाजू को, और पाकिस्तान ने अपनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी को साबित किया, तो उसके बाद वो थॉट्स पैदा हुए कि पाकिस्तान कोई सिक्योरिटी, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इस खित्ते में बन सकता है। क्योंकि इसके बहुत सारी वजूहत हैं। इसको अगर ज्यादा बड़े तनाजुर में देखें तो अमेरिका के वहां 19 अड्डे क्यों हैं पूरे मिडल ईस्ट में, खासतौर पे गल्फ कंट्रीज में? उसकी वजह यह है कि तेल की तरसील को बरकरार रखना कि दुनिया का गला ना घुट जाए। अगर तेल की तरसील इधर से बरकरार नहीं रहती है, गैस और तेल की, तो उसके लिए किया था। अब अमेरिका का जहां तक अपना ताल्लुक है, उसके वो अपने खुद शेल ऑयल उसके पास इतना निकल आया है कि अब उसकी रिलायंस उसमें ना होने के बराबर है। लिहाजा उसका इंटरेस्ट उस पहले के मुकाबले में, जो पहले चंद दहाइयों पहले शुरू हुआ था, अब वो कम हो गया है। अब उसका इंटरेस्ट जो रह गया है सिर्फ और सिर्फ कि अपना इन्फ्लुएंस वहां बरकरार रखे। पाकिस्तान को क्या कोई भी मसला नहीं है। कोई भी मुल्क किसी भी मुल्क में अपने अगर उनके दो तरफा ताल्लुकात हैं तो हमने तो कभी नहीं एतराज किया।
पूरे गल्फ कंट्रीज की अभी भी वही ताल्लुकात हैं अमेरिका से, और हमारे भी वही ताल्लुकात हैं अमेरिका से। हमारे तो बेस्ट ऑफ द बेस्ट चाइना से भी हैं। तो इधर बात जब भी हो रही थी, जनरल साहब ने, ब्रिगेडियर साहब ने बात की कि जो हमारी सफारतकारी इस वक्त, देखिए अगर आपकी कोई नुमाया कारकर्दगी होती है तो उस नुमाया कारकर्दगी की एक पजीराई हासिल करने के लिए उसका एक ही टूल है और वो सफारतकारी है। और सफारतकारी इस मरतबा 27 मई को, आप मई का जिक्र कर रहे थे 25 का, 27 मई को जो पहला एलामिया निकला नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मीटिंग के बाद, जिसमें सिपह सालार भी थे और सारी हमारी सिविलियन क़यादत भी थी, तो उसका एक एक जुमला अगर मैंने उसको बड़ी अच्छी तरीके से एग्जामिन किया है, वो इंटरनेशनल लीगल फ्रेमवर्क के एन जचे हुए तराजू पर तुलता है, जचे तुले तरीके से तराजू पर तुलता है। और दूसरा ये कि उसकी इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक फ्रेमवर्क में भी पूरा उतरता है। वहां से आगाज हुआ, फिर 7 जून को दोबारा एक मीटिंग हुई नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, और 6 को और 7 को उसका एलामिया बाहर मंजर आम पर आया, और उसमें भी इसी तरह। उसके बाद फिर आपने सफारतकारी के लिए मुख्तलिफ डेलीगेशंस भेजे, तो उससे एक प्रोफाइल पाकिस्तान का बढ़ा, पाकिस्तान का प्रोफाइल बतदरीज। और अब इस मायदे के बाद पाकिस्तान का प्रोफाइल मजीद, अभी जिक्र हो रहा था ना, मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज तो छोड़े, वेस्ट में भी, लेकिन मिडिल ईस्टर्न कंट्री में और खासतौर पे सऊदी अरब में, वहां की बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची इमारतों पर झंडे इस वक्त कौन से लगे हुए हैं? वो सऊदी अरब और पाकिस्तान के नगमा, इस एकॉर्ड के, इस एग्रीमेंट के साइन होने के चंद लम्हे में, चंद मिनटों में वो एक नगमे सामने आ गए जो सऊदी अरब वाले, जिस पर काफी ज्यादा वो खुश हो रहे थे और उससे महजूज हो रहे थे, उससे जुबिलियंस हो रही थी उनमें। तो वो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो पूरा खित्ता है सऊदी अरब पाकिस्तान, ये एक दूसरे पर, मैं खुद उसका हिस्सा रहा हूं। बात हो रही थी सऊदी अरब में हमारे ट्रुप्स भेजने की, जब ये भेजा जा रहा था 79 और 78 में, मैं खुद उससे मुंसलिक रहा हूं, और मुझे मालूम है कि उस वक्त उनकी क्या फीलिंग थी। और अब क्योंकि हमने इंस्टीट्यूशनलाइज कर लिया है, एक इंटरनेशनल कानून के दायरे में आते हुए, बड़ी अनप्रेसिडेंटेड किस्म की, जो दुनिया में, मैंने आप 5-4 मिसालें दे दी, 5वीं मिसाल ये और 6ठी नेटो की है। दुरुस्त आप तो कह रहे हैं ये डॉक्टर अब साहब कि ये ताउन तो हमेशा से रहा है, लेकिन अब इसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है। जी हाँ, इंटरनेशनल लीगल फ्रेमवर्क में इसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है, जिसकी वजह से एक मुल्क के अगर कमजोर होता है तो दूसरा मुल्क अस्करी तौर पर कमजोर हो जाता है, और अगर एक मुल्क अस्करी तौर पे कमजोर है तो दूसरा मुल्क खुद ब खुद उसकी दर्द को महसूस करता है। ये तो उसका एक फिलोसफिकल आर्गुमेंट रहा। इसका एक नेट आर्गुमेंट, जो ऑन ग्राउंड आर्गुमेंट है, कि जाहिर है अगर एक मुल्क को पर किसी की एग्रेशन होती है इंटरनेशनल कानून के खिलाफ, तो दूसरा मुल्क को कूद पड़ेगा खुद बहुत। यही तो नेटो का भी है। नेटो में भी तो देखिए, आफ्टर ऑल 4 न्यूक्लियर पावर हैं नेटो में वहां, और उसका तो कोई उसमें उंगलियां नहीं उठाई किसी ने। अगर पाकिस्तान का एक बायलैटरल एग्रीमेंट हो गया है, बिल्कुल ठीक, पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है, तो ये हमारे मुल्क की एक बड़ी शान की बात है। बिल्कुल सिर्फ सही। हमारी मईशत थोड़ी सी अचकोलों में थी, और जिसकी वजह बहुत सारी है। अब बिल्कुल ये मौका नहीं है उसको डिस्कस करने का, लेकिन अब बिल्कुल डॉक्टर साहब, उसकी बिल्कुल आप नई दुरुस्त कह रहे हैं। ट्रेजेक्टरी और शुरू हो रही पॉलिटिकल है। रिजॉल्व भी है, गवर्नमेंट का भी पॉलिटिकल रिजॉल्व है कि चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेके जाना है। ठीक है, चैलेंजेस हैं, माशी चैलेंजेस भी हैं, लेकिन कम से कम ये है कि अब हमारी एक डायरेक्शन बेहतर हो गई है और हमारी एक सुनवाई हो रही है पूरी दुनिया के अंदर। आप देखिए जावेद साहब, जिस तरह आपने कहा कि पूरी दुनिया देख रही है, आपने देखा है कि 2024 जो फरवरी था, जो 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद, आपने देखा है कि पाकिस्तान कैसे उड़ान कर रहा है। और उसमें आपने देखा है कि सब इतने बड़े बड़े चैलेंजेस थे, पहाड़ों की तरह के चैलेंजेस थे, लेकिन पॉलिटिकल क़यादत ने, अस्करी क़यादत ने मिलकर और बड़े तहम्मुल के साथ इसको आगे लेकर के, क्योंकि इन इतने बड़े चैलेंजेस थे कि उन्होंने कहा कि सबसे पहले इन चैलेंजेस से निपटना है, उसके बाद अपॉर्चुनिटी लेके आनी है। हमेशा कहा जाता है कि जब चैलेंजेस होते हैं तो अपॉर्चुनिटी निकलती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा
کہ تمام دنیا نے آپ کو ریکگنائز کرنا شروع کر دیا. اس کے بعد جنگ ہوگی, جنگ میں آپ نے اپنے لوہا منوایا, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ آج آپ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ آپ کو بلاتے ہیں, آج آپ دیکھیں MBS جو ہیں خود کہتے ہیں آ کے ہمارے ساتھ معاہدہ کریں. اور اب یہ جو معاہدے ہونے کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری جو پولیٹیکل جتنی بھی یہاں پہ ہم لوکل جب بات کرتے ہیں تو جو لوگ کہتے تھے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, ان کے ساتھ سوال ہے کہ اگر آج پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی تو کیا سعودی عربیہ ہمارے ساتھ معاہدہ کرتا, کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ ہمیں بلاتے, کیا پرائم منسٹر کا ایک قدم جو ہے اسلام آباد میں ہوتا ہے تو دوسرا مختلف دنیا کے ممالک میں ہوتا ہے. تو آج پاکستان پولیٹیکلی بہت سٹیبل ہے اور پاکستان ترقی کی راہوں کی طرف چل رہا ہے, اور اس کی مثالیں آپ کے سامنے. ہم نہیں کہہ رہے, دنیا کے جتنے بھی ماہر معاشیات ہیں آپ دیکھ لیں, ڈیفینس انالسٹ ہیں, اس کے علاوہ جو اس کے اوپر ایکسپرٹس ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ایک نئی اڑان کی جانب جا رہا ہے. اور لکھ رہے ہیں, وہ لکھ بھی رہے ہیں, بول بھی رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ پوری دنیا پاکستان کے ساتھ انگیج بھی کر رہی ہے. اچھا جاوید صاحب, یہ کہ اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں, آپ نے دیکھا 28 میں 1998 میں جب ایٹمی دھماکے ہوئے تو میں وہاں پہ تھا, نماز پڑھ رہا تھا. نماز کے بعد میں نے دیکھا کہ جب دھماکے ہوئے پاکستان میں تو BBC کے اوپر جو ہے میاں نواز شریف صاحب جو پرائم منسٹر تھے, ان کی تقریر چل رہی تھی. اس کے بعد اتنے بڑے جلوس سعودی عربیہ کی تاریخ میں نکلے ان کی سڑکوں کے اوپر کہ پہلے کبھی نہیں ہوا. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ یہ کنیکٹیوٹی تھی, جو ہے وہ دنیا اسلام کی واحد ایٹمی طاقت ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. بریگیڈیئر مسعود صاحب, آپ فرمائیے گا جو بات ڈاکٹر جمیل صاحب نے بھی کی کہ ایک تو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے ملاقات کی, اس کے بعد یہ جو کامیابی ہمیں بھارت کے خلاف ملی, اس کے بعد وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملے, اور وہ 1 گھنٹے کی ملاقات طے تھی لیکن وہ 2 گھنٹے سے زائد پہ چلی گئی, اور تفصیل سے لنچ پہ ملاقات ہوئی, بڑی باتیں ہوئیں. اس وقت بھی انڈیا کے اندر بڑا رونا دھونا ہوا, لیکن خود امریکی صدر نے کہا کہ جو فیلڈ مارشل ہیں وہ ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے پورے ریجن کے حوالے سے, ایران کے حوالے سے, باقی ریجن کے حوالے سے, وہ بہت وسیع ہے اور وہ بہت چیزوں پہ گہری نظر رکھتے ہیں. یعنی یہ امریکی صدر نے کہا خود, اور تقریباً کو 45 سے زائد مرتبہ, ابھی گزشتہ روز بھی انہوں نے جب وہ برطانیہ سے جا رہے تھے اس وقت بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو جنگ تھی, یہ 2 نیوکلیر طاقتیں تھیں, وہ میں نے اس میں میڈیشن کی, سیز فائر کروایا, اور انہوں نے ذکر کیا کہ 7 جہاز گرائے گئے بھارت کے, $150 ملین سے زائد کا نقصان ہوا. پھر ہم اس وقت ظاہر ہے افغانستان کے حوالے سے بھی بڑے فکر مند ہیں. پاکستان نے افغانستان کو بھی کہا ہے کہ آپ بالکل کلیئر ہو جائیں کہ آپ دہشت گردوں کے ساتھ ہیں یا پھر ہمارے ساتھ ہیں, کیونکہ ان کی سرزمین بھی ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے. پھر اب امریکی صدر نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ ہم باگرام بیس کو بھی واپس لیں گے. یہ بھی ایک ظاہر ہے یقینی طور پہ ایک اہم پیش رفت ہے. پاکستان بالکل دو ٹوک ہو گیا ہے اب افغانستان کے حوالے سے. جی ہاں بالکل, دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, اور اس میں لوگوں کو کوئی شک اگر ہے تو دیکھیں پاکستان کی کمپریہنسو افغانستان پالیسی ہے, اور فیلڈ مارشل کے آنے کے بعد اس میں بڑی کلیئرٹی آ گئی تھی. انہوں نے کہہ دیا تھا جب افغانستان کی بات آئی, انہوں نے کہا تھا اسٹیٹس کو کی کوئی بات نہیں ہوگی, اپولوجیٹک اپروچ نہیں ہوگی, محنت سماجت نہیں کریں گے, وی ول ناٹ اگنور دی تھنگس کہ یہاں چھوڑ دو, چلو ایکسٹینڈ کر دو, پھر دیکھ لیں گے. انہوں نے کہا بات نہیں ہوگی, وی ول ایکٹ ایز اے ہارڈ اسٹیٹ. تو آپ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں 1 ڈاکومنٹ رجیم آپ نے امپلیمنٹ کر دیا ہے, آپ نے سمگلنگ پہ کریک ڈاؤن کر دیا ہے, آج جو انلیگل جو کاروائیاں چل رہی تھی جو اس پہ بھی آپ نے کریک ڈاؤن کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں جو انلیگل جو افغانس یہاں پہ رہ رہے تھے ان کو آپ نے ڈیپورٹ کیا, نو ڈاکومنٹڈ بھی یہاں سے جا رہے ہیں. اب چند پرابلی لاسٹ مارچ یا اپریل میں 18 افغان US کے انٹیلیجنس ایجنسیز نے یونانیمسلی انڈورس کر دیا تھا کہ ٹیررزم از ایمینیٹنگ فرام افغانستان, اور انہوں نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ فتنہ الخوارج جو ہے is becoming a threat not only to the پاکستان بٹ انہوں نے کہا انٹرنیشنل عالمی امن کے لیے بھی ایک خطرہ ہے. آپ دیکھیں 9/11 کا حملہ جو ہوا تھا اس کے بعد جو افغانستان میں انویژن ہوئی تھی بیکاز آف القاعدہ. اب القاعدہ دیکھیں اب دوبارہ افغانستان میں منظم ہوئی ہے, اور جو پیچھے چترال میں حملے ہوئے تھے تو وہ حملے جو تھے افغان طالبان, القاعدہ, فتنہ الخوارج نے مل کے کیے تھے. آج آپ دیکھیں کنر میں دیکھنے اس کے علاوہ یہ خوست میں ہے اور پکتیکا میں ہے, اور ان میں اسٹرانگ ان کی پریزنس ہے, یہاں پہ القاعدہ ان کو ٹریننگ دے رہی ہے. باقی اس کے علاوہ دیکھیں بہت سارے دہشت گرد تنظیمیں بھی ہے. اب درمیان میں بگرام والی کہانی بھی آ گئی ہے جس پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ بھائی ہمیں اس کو نہیں دینا چاہیے تھا, تو اس کی بہت بڑی اسٹریٹجی کی امپورٹنس بھی ہے, اس پہ وی کین ڈسکس ان لینتھ.
لیکن یہ ہے کہ اس کو وہ یہ چاہتے ہیں وہاں بیٹھ کے ایک تو مانیٹر کریں سراؤنڈنگ کنٹریز جس میں رشیا ہے، سینٹرل ایشیا ہے، چائنا ہے، ایران ہے، ایون پاکستان ہے، کہ وہاں بیٹھ کے وہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں. اور پھر اوپر سے دیکھیں کہ وار آن ٹیرر کی بات ہے، جس طرح دوبارہ انہوں نے کہا کہ خطرہ یہاں سے دوبارہ بلڈ ہو رہا ہے. اور دیکھیں کہ جی ڈی وینس از آن ریکارڈ ریسنٹلی انہوں نے کہا تھا کہ طالبان دے آر دی ورسٹ ٹیرر آرگنائزیشن دنیا میں، انہوں نے کہا تھا وہ ہیں. تو جس طریقے سے خطرہ ڈیولپ ہو رہا ہے سارا کچھ ہے، تو وہ چیز ہے. پھر انہوں نے پاکستان کے ساتھ کوآپریشن کی کمٹمنٹ کی ہے کہ وار آن ٹیرر پہ ہم کریں گے. مجید بریگیڈ اور بی ایل اے کو انہوں نے ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا ہے. آپ بھی دیکھو رحمان گل مارا گیا، اور وہ بھی مارا گیا ہیلمنڈ میں. تو اس کا مطلب ہے کنفرمیشن ہو رہی ہے، سارے افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو بہت ساری ایسی ڈیولپمنٹ ہے. سو پاکستان کا جو سٹینڈ تھا جو وہ صحیح سچ ثابت ہو رہا ہے. اب دنیا ریئلائز کر رہی ہے. صرف پاکستان کے اچھے تعلقات ابھی امریکہ کے ساتھ بھی ہیں، رشیا کے ساتھ بھی ہے، سینٹرل ایشین ریپبلکس کے ساتھ بھی ہے، ایران کے ساتھ بھی ہے. سو جو دہشت گردی ہے، خطرہ ہے، سب کے لیے ہے. تو بالکل انہوں نے کہا کہ اب موقع اس کو روکیں اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. بالکل صحیح. اور ڈاکٹر صاحب پاکستان اس کا بھرپور استعمال کر رہا ہے اس وقت، جو ایک پاکستان کی پوزیشن ہے ڈپلومیٹیکلی، کیونکہ آپ دیکھیں کہ یو این کے اندر جو ہمارے مستقل مندوب ہیں عاصم افتخار صاحب، بہت مؤثر طریقے سے انہوں نے اسرائیل کے ساتھ جو کچھ کیا وہاں پر، اور جو سیکیورٹی کونسل میں جو قراردادیں آئیں اس حوالے سے، اس پہ پاکستان کا جو موقف تھا بڑا سخت موقف تھا فلسطین کے حوالے سے بھی، اور اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے. اور پھر ظاہر ہے کہ افغانستان کے حوالے سے بھی ابھی عاصم افتخار صاحب نے بتایا ہے کہ افغانستان کے اندر 60 سے زائد جو دہشت گرد کیمپ ہیں، ان میں ٹی ٹی پی، بی ایل اے اور دیگر جو تنظیمیں ہیں وہ دوبارہ ری گروپ ہو رہے ہیں اور ابھی بھی فعال ہیں، اور انہیں باقاعدہ اب افغان طالبان حکومت کی سرپرستی اور حمایت حاصل ہے. باعث اطمینان بات یہ ہے کہ جو عاصم افتخار ہمارے جو پرمننٹ ریپرزنٹیٹیو ہیں انہوں نے بات کی ہے، وہ این فارن پالیسی جو ابھی ریکیلیبریٹ ہوئی ہے پاکستان کی، جس کا میں پہلے تذکرہ تھوڑا سا کر چکا ہوں، اس کے بنیاد پر کی ہے. ہمارے جتنے بھی سفیر اور جب میں بھی تھا تو وہ ایک فارن پالیسی کے جز کے طور پر ادائیگی ہماری فارن پالیسی بنتی ہے قیادت کی طرف سے. اس دفعہ خوبصورتی یہ ہے کہ ملٹری ڈپلومیسی اور ٹریڈیشنل ڈپلومیسی، جس کا کہ مقصد یہی ہے کہ ملٹری ڈپلومیسی ٹریڈیشنل ڈپلومیسی کو سپورٹ کرتی ہے، اور اس دفعہ تو جس بھرپور انداز سے ملٹری ڈپلومیسی ہوئی ہے، جس نے کہ ٹریڈیشنل ڈپلومیسی کو بام و عروج پر پہنچا دیا، اور جس کی وجہ سے عاصم افتخار بھی آپ دیکھیں کہ جس انداز میں بول رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس یہ ان کو ہدایت بھی ہے، ان کو یہ اختیار بھی ہے، اور اس کے مطابق وہ اس کو ڈسکرائب بھی کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ جب کوئی ملک مضبوط ہوتا ہے تو اس کے سفارت خانے بھی مضبوط ہوتے ہیں. جب کسی ملک کا پروفائل آگے جاتا ہے تو اس کی پاسپورٹ کی ویلیو، اس کی رینکنگ اور ریٹنگ بھی آگے بڑھ جاتی ہے. آپ دیکھ لیجئے گا اگلے جیسے ہی ریٹنگ آئے گی تو آپ کے پاسپورٹ کی ویلیو جو ہے کہاں اوپر کتنے نوچز اوپر چلی جاتی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آمیزش ہیں بہت سارے معاملات کا. تو یہ درست ہے کہ ہماری جو اس وقت پرمننٹ ریپرزنٹیٹیو ہیں، اور اس مومنٹم کو جو کہ عسکری اور مدنی قیادت یعنی کہ سویلین قیادت نے جو ان ٹینڈم آگے لے کے چل رہے ہیں، اس مومنٹم کو ہر سفارت خانے کے بنیاد پر بھی برقرار رکھا جائے گا، جو کہ چل رہا ہے لیکن اس کو برقرار رکھا جائے گا، تاکہ ہمارے اس مومنٹم سے ہماری جو ٹریجیکٹری ہے پورے قوم کی وہ اسی طرح بڑھتی جائے، چاہے وہ اکانومی میں ہو یا وہ ہمارے وقار میں ہو، وہ ہمارے امیج میں ہو. اور کسی ملک کا، کسی قوم کا امیج اور وقار اسی وقت بڑھتا ہے کہ جب وہ ملک اور وہ قوم وہ ایک طاقت اپنی اور ایک اس کی مستحکم ایک وہ ہو ملک، تو اس کے بعد اس کا بڑھتا ہے عزت، وقار اور تکریم. تو وہ سلسلہ، وہ ابھی معاملہ ہمارا ایک چل پڑا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ جو گلف کنٹریز ریلائنٹ تھے کئی دہائیوں سے امریکہ پر، انہوں نے ڈائیورسیفائی کیا ہے. انہوں نے امریکہ کے آرڈرز کینسل نہیں کیے ہیں، انہوں نے امریکہ کے تعلقات کو ڈیگریڈ نہیں کیا ہے، اسی مطابق جو ان کے پہلے سے چل رہے ہیں وہ، لیکن انہوں نے ڈائیورسیفائی کیا ہے. اور ایسا کیوں ہوا ہے
क्योंकि पाकिस्तान की सफारतकारी की वजह से उसके ताल्लुकात अमेरिका से भी बेहतर, पहले अचकोले आए थे हमारे, लेकिन वो बेहतर कर दिए। वो मैंने आपको बताया कि जिसमें मिलिट्री डिप्लोमेसी बिल्कुल सरे फहरिस्त रही इस मामले में। तो फिर उसकी वजह से जब ये मामला बढ़ा तो कॉन्फिडेंस लेवल, चाइना का कॉन्फिडेंस लेवल की जी बिल्कुल करें आप ये मुआहदा। ऐसे मामले में होता यह है कि ममालिक अपने बड़े बेहतरीन दोस्तों से थोड़ी सी कंसल्टेशन कर लेते हैं, और मुझे इसमें कोई शक की बात नहीं होनी चाहिए कि हमने अपने दोस्तों से बिल्कुल कंसल्ट भी किया होगा कि ठीक है हम ये करने जा रहे हैं। और इसमें तो चाइना का भी बड़ा फायदा है, इसमें अमेरिका कि कम से कम जो डिस्टेबलाइज नहीं होने देना चाहता है इस खत्ते को, मां सिवाय इजराइल को थोड़ी सी छूट मिली हुई है, उसकी एक खास वजह है, और वो वजह है इजरायली लॉबी जो कि बहुत बरसा बरस से चल रही है, जिसमें बड़ी नुक्ताचीनी अमेरिका में खुद हो रही है, अमेरिकन कर रहे हैं। जॉन मीर शाइमर का मैं एग्जांपल देता हूं, जो उनके पॉलिटिकल फिलोसोफर हैं, शिकागो में प्रोफेसर हैं, उन्होंने इस पर किताब लिख दी है कि ये अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी के इंटरेस्ट के भी बहुत दफा बातें हो जाती हैं उसके खिलाफ। तो ये तमाम चीजें उनकी नुक्ताचीनी अंदर अंदर चल रही है, लेकिन इसकी वजह से जो ये इस वक्त मामला चल रहा है, ये जुल्म और ये जेनोसाइड गजा में, आप देखेंगे इस किस्म के हमारे हालांकि आज भी बहुत ज्यादा वहां जुल्म बरबरीत हुई है, लेकिन बतदरीज ये जितनी जुल्म बरबरीत होनी थी हो गई। और आइंदा आने वाले दिनों में, हालांकि कल ही वीटो हुआ है जिसका कि अफसोस सारों को है, जिसका कि इससे कोई ताल्लुक नहीं है इस बाहिमी जो मिलिट्री हमारी, जिसको मैंने अभी दो लफ्जों में बयान किया कि हमारी मिलिट्री पैक्ट जो हुआ है, डिफेंस पैक्ट हुआ है, बिल्कुल ठीक। उसमें उससे इसका कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एक इम्पैक्ट पड़ता है। जब ओआईसी के प्लेटफॉर्म पे अब अगली दफा बात हुई तो ओआईसी का पैराग्राफ 7 है जिसके तहत रीजनल सिक्योरिटी का जिक्र है उसमें, और ओआईसी के पैराग्राफ 18 वो आर्टिकल 18 है कि और पैराग्राफ 16 है उनके चार्टर का, जिसमें उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पर फलस्तीनियों के लिए सपोर्ट का एक जिक्र किया हुआ है। अगली जब सबमिट होगी तो आप देखेंगे कि एक इसका साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट होगा, और राहें कुछ हमवार होंगी, कुछ मुश्किलात में कमी आएगी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमील अहमद खान साहब आपका। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ इस गुफ्तगू में शामिल हुए। बाबर गोरसी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान एक विजनरी लीडर हैं और वो ख़ित्ते के हालात पर नज़र भी रखते हैं। ज़ाहिर है कि वो सऊदी अरब को बहुत आगे ले जाना चाहते हैं, और इस सारे तनाज़ुर के अंदर ख़ित्ते के अंदर अमन बहुत ज़रूरी है। इसी को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान के साथ ये दिफाई मुआहिदा हुआ है, और यकीनी तौर पर पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात हमेशा से बहुत बेहतरीन और बहुत अहम रहे हैं, और हमेशा से बड़े मज़बूत ताल्लुकात रहे हैं। ये जो दिफाई मुआहिदा हुआ है, इससे ख़ित्ते में ज़ाहिर है एक नई डेटरेंस पैदा होगी, और जो ख़ित्ते के अमन को सबोताज करने की साजिश कर रहे हैं उनको ज़ाहिर है कि उनके जो इरादे हैं उनके रास्ते में ये एक बहुत बड़ी रुकावट अब बनेगी इंशाअल्लाह। यकीनी तौर पर इस मुआहिदे के हुसूल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कि ज़ाहिर है इस मुंतखब हुकूमत के सरबराह हैं, उनका बड़ा किरदार है। फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जिनकी ज़ाहिर है जिनकी कारकर्दगी ने, पाकिस्तान की फ़ौज की कारकर्दगी ने, यानी पाकिस्तान की दिफाई क़ुव्वत ने पाकिस्तान की सिफारतकारी को एक नया दवाम बख्शा है, तो फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का भी बहुत बड़ा किरदार है। और यकीनी तौर पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ज़ेर क़यादत वज़ारत ख़ारजा का भी बहुत भरपूर किरदार है। पाकिस्तानियों को पुरुमीद रहना चाहिए, इंशाअल्लाह बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं। जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।